कौन है बूढ़ा कौन है जवान, किसका हुआ मूड ऑफ। और जो पेशन गोई मैंने की थी वो बिल्कुल सच साबित हो चुकी है। डूबते हुए चैनल को सहारा देने के लिए लोगों से रिक्वेस्टें की जा रही हैं, लोगों को इनवाइट किया जा रहा है किचन विद आमिना में आएँ, किचन विद आमिना में आएँ। और कोकाफ के जिनको लगी नज़र रिश्ता कराना महंगा पड़ गया, यानी कि मरियम मैडम का रिश्ता करवाने के बाद ऐसी नज़र लगी कि बेचारा उस दिन से बेड पे पड़ा है। उसके बाद बात करेंगे जी कि मरियम के तो भाग जाग उठे, किचन विद आमिना ने इनवाइट कर लिया, वाह क्या बात है। नई होने वाली दुल्हन को किचन विद आमिना ने किया इनवाइट, और होने वाली दुल्हन हुई खुशी से निहाल और अपनी खुशी का इजहार किस तरह किया उस पर भी बात करेंगे। और आशा की न्यू लुक टाइट पैंट ऊपर भालू वाली जैकेट। तो ये है जी आज का टॉपिक। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले बात करते हैं जी तीन हट्टी कट्टी औरतों के होने के बावजूद, जो कि सारा दिन सिर्फ वीडियोस बनाती हैं, सिर्फ खुशगपियाँ करती हैं, सिर्फ निशात और वन और आउटफिटर और कभी इधर तो कभी उधर, इसके अलावा उनका कोई काम नहीं। और घर में किचन कौन संभालता है, बूढ़ी अम्मा। शर्म इनको आती नहीं, मगर अम्मा सुबह उठ के जी पालक बना के बैठी हैं और बेटियां उठ के नाश्ता कर रही हैं। बहू का तो कहीं नामो निशान नहीं है। वाह क्या बात है, कितना अच्छा घर है ना है। बूढ़ी सास को बेचारी को लगाया हुआ है खाने पे। तो यहाँ पे तो समीना को बुरा बोला जाता था ना कि पकाती नहीं है बना के नहीं देती, बूढ़ी सास से खाने बनवाती हैं। तो अब तो वो भी चली गई है। अब तो जिसके नाम पे पकता था कि भाई बिलाल सबसे ज़्यादा जो है वो शौकीन है फ्रेश खाना खाने का, तो उसके लिए स्पेशल अम्मी को पकाना पड़ता है। अब तो वो भी चला गया है। फिर भी गैरत ना आई दो जवान बेटियों और बहू को। और मोमना के तो मैं कहती हूँ ना 10 की 10 उंगलियाँ घी मक्खन में है। इसके तो वारे न्यारे हो गए। मैं कहती हूँ इसको तो समीना को दुआएं देनी चाहिए कि वो जर्मनी चली गई तो इसकी इतनी इज्जत बन गई इस घर में, इतनी वैल्यू इसकी इस घर में बन गई है कि बेचारी नंदे दिल पे पत्थर रख के वारी जाती हैं, दिल पे पत्थर रख कर भाभी के क्या कहते हैं नाज नखरे उठाती हैं। मतलब कि दिल कर नहीं रहा होता, लेकिन सिर्फ और सिर्फ समीना को जलाने के लिए झूठी तारीफों के पुल बांधे जाते हैं मोमना मैडम के। लेकिन अंदर से मीसनियों को सारा पता है कि कौन किस पे कितना फिदा है, कौन किसके साथ कितना सिंसियर है और कौन किसकी सच्ची तारीफ और झूठी तारीफ कर रहा है। मरियम मैडम का रिश्ता क्या हुआ, मरियम तो चुन्नी मुन्नी बन गई। मरियम तो यूं बिहेव करने लगी जैसी अभी ही अंडे से निकली हैं चूजी मोहतरमा। और भाग जाग उठे मोहतरमा के, भाई किचन विद आमना ने इनवाइट कर लिया है। हाय हाय अम्मी आज तो मेरी ईद हो गई, आज तो मुझे किचन विद आमना ने इनवाइट किया। तो किचन विद आमना के लिए जो मैंने पेशन गोई की थी वो बिल्कुल सच साबित हो रही है। किचन विद आमना की नैया जो है वो डूबने लगी है, और डूबती हुई कश्ती को सहारा देने के लिए कभी आयशा मैडम का सहारा लिया जाता है, कभी सास का सहारा लिया जाता है, तो कभी बेचारी को मरियम को कहते हैं ना इनवाइट करना पड़ गया है अब, क्योंकि मरियम को तो ये कुछ समझती ही नहीं है। लेकिन अब क्या करें, रोज़ रोज़ आयशा के साथ भी रेसिपी नहीं बन सकती, रोज़ रोज़ सासू माँ के साथ भी। तो लोग चेंज हो रहे हैं ना। मतलब कि कभी किसी को इनवाइट किया, कभी किसी को इनवाइट किया, कभी नंद बुला ली, कभी अम्मा बुला ली, कभी सास को बुला लिया, कभी आयशा को बुला लिया, कभी मोमना को बुला लिया। तो इस बार मरियम की बारी आ गई और मरियम खुशी से निहाल हो रही है जैसे कि भाई वो आपकी मोहब्बत में आपको आपकी बहन बुला रही हैं। तो मुहतरमा वो आपसे मोहब्बत में नहीं बुला रही हैं आपको, उन्होंने आपके साथ खड़े होकर रेसिपी बनानी है। और अब तो आपकी वैसे भी वैल्यू बढ़ गई है जब से आपका रिश्ता हुआ है, तो अब तो आपको वैसे भी बुलाएगी कि होने वाली दुल्हन के साथ न्यू साल की पहली रेसिपी बनाई। वाह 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 क्या बात है, क्या टाइटल बनेगा है। तो बताओ आशा अब इंस्टा पे आके कि क्या तुम्हारी बहन की नैया डूबने वाली नहीं है, क्या मैंने झूठ बोला था। तुमने कहा था ना जब तक आमना की सांसें चल रही हैं, तो अल्लाह ना करे आमना की सांसें रुकें। हम तो ये चाहते हैं कि आमना की सांसें हमेशा चलती रहें, अल्लाह उसका साया उसके बच्चों पे सलामत रखे। लेकिन तुम्हारी बहन की चैनल की टाई फिश हो चुकी है, तो तुम जितनी झूठी तसल्लियाँ अपनी बहन को दे सकती हो दे लो, क्योंकि चैनल सच में ही आखिरी सांसों पे है। जब आमना मैडम अकेले रेसिपी बनाती हैं तो चैनल के ऊपर 6-7 हज़ार से ज़्यादा व्यूज़ नहीं आते, तो बेचारी को मजबूर होकर अपने रिश्तों का सहारा लेना पड़ता है। और फिर कभी कोई तो कभी कोई ये है जी मामलात। लेकिन नहीं मानेगी, नहीं मानेगी कि भाई बड़ी गलती की है इन्होंने भाई के साथ नाइंसाफ़ी करके, उसका दिल दुखा के और उसको जाते हुए नाराज़ करके। एक बात और मुझे याद आई कि गलती से ये तो अपने भाई का नाम नहीं लेती, कभी भी इनके मुंह से गलती से भी अपने भाई के मुतालिक कोई बात नहीं निकली। ज़्यादा से ज़्यादा आयशा एक बात करती है, जब मरियम का जब कहती है ना आयशा कि आमिना मुझे बड़ी प्यारी है, तो साथ में ये भी कह देती है कि बिलाल भी मुझे बड़ा प्यारा है। लेकिन कहीं दिखाई नहीं देता तुम्हारा प्यार।
تو بہرحال آمنہ تو غلطی سے بھی اپنے پیارے بھیا کا نام نہیں لیتی اور ان کو ایسے لگتا ہے کہ یہ چینل جب سے بنا ہے انہی کا ہے، اور اس چینل پہ جتنی محنت کی ہے وہ صرف اور صرف آمنہ میڈم نے کی ہے، اور آج جتنے فالوورز جو آئے ہیں اکٹھے کیے ہیں وہ تنہا آمنہ میڈم نے خود کیے ہیں۔ لیکن میں کہتی ہوں کہ بھئی داد دینی پڑے گی، ان کی جرت کو سلام ہے، میں کہتی ہوں جرت کو سلام ہے کہ کیسے یہ اپنے مفاد کے لیے انہوں نے اپنے بھائی سے منہ موڑ لیا، بھائی سے ناطے توڑ لیے۔ غلطی سے بھائی کا نام نہیں لیتی، لیکن بھائی اپنی ویڈیوز میں حقیقت بتاتا رہتا ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی اس نے باتوں باتوں میں یہ کہا بلال میاں نے کہ امی سے جب میں بات کرتا ہوں تو انفا مجھے دیکھ لیتی ہے اور دیکھتی ہے کہ ابو جو ہیں وہ کال پہ بات کر رہے ہیں، تو اسی طرح وہ بھی پھر موبائل جو ہے وہ کانوں کے ساتھ لگا کے کال کرتی ہے۔ تو مطلب کہ بلال میاں اپنی امی سے آڈیو کال کرتے ہیں، ویڈیو کال نہیں کرتے، اس کا مطلب تو یہی ہے کیونکہ باقی گھر والے شاید اس فیملی سے مطلب کہ اپنے بھابھی اور بھائی سے بات نہیں کرنا چاہتے، ان کو لائیو دیکھنا نہیں چاہتے، اس وجہ سے شاید ویڈیو کال نہیں ہوتی، تو صرف اور صرف امی سے بات ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ جو لوگ کہتے ہیں نا بلال سیلفش ہے، بلال ویسا ہے، بلال ایسا ہے، تو وہ ان کو سب کو سنا دیا بلال میاں نے کہ میں اپنی اماں کا 7 سمندر پار بیٹھ کر بھی پورا خیال رکھتا ہوں اور مجھے اپنی اماں بہت عزیز ہے، لیکن یہ جو قریب بیٹھے ہیں نا انہوں نے صرف اپنی اماں کو نوکرانی بنا کے رکھا ہوا ہے۔ سارا دن اماں ان کو کھانے پکا پکا کے ٹھساتی ہیں اور وہ سارا دن صرف یہی پوچھتی رہتی ہیں اماں بتائیں کہ ہماری یہ لک کیسی ہے، ہمارا یہ سوٹ کیسا لگ رہا ہے، ہمارا ہیئر سٹائل کیسے لگ رہا ہے، ہم کیسی لگ رہی ہیں، اب ادھر چلو تو اب ادھر چلو، بس اس کے علاوہ کوئی کام نہیں جی۔ اب جی گھر سے نکلتے ہی لگ گئی مریم کو عائشہ کو لگ گئی سردی۔ جیسے ہی آمنہ کے گھر پہنچتی ہیں تو مریم کہتی ہے واؤ کیا بات ہے بھائی، آپ کا گھر تو بہت گرم ہے، ہیٹر چل رہا ہے، اور لیکن ہماری عائشہ کو پھر بھی سردی لگ رہی ہے۔ تو عائشہ محترمہ کیا کہتی ہیں کہ تمہارے اوپر بہت موٹاپا ہے، بڑی چربی ہے تمہارے اوپر۔ تو بھائی مریم بھی اس بار خاموش نہ رہی، مریم نے بھی کہہ دیا کہ یہ موٹاپا نہیں ہے، جوانی ہے، جوانی ہے، ابھی تو میں جوان ہوں، ابھی تو میں نے دلہن بننا ہے، ابھی تو میں نے شادی کرنی ہے، اللہ بچے بھی دے گا انشاءاللہ۔ تو اس بار ادھار نہیں رکھا ہماری مریم نے، فوراً سے جواب دے دیا۔ عائشہ میڈم سمجھتی ہیں کہ بھئی میں بڑی حسین ہوں، میں بڑی کوئی فٹ فاٹ ہوں، لیکن وہ کیا کہتے ہیں نا کہ بھئی جوان تو وہی ہے نا تم سے ہیں، ایج میں تو تم بڑی ہو نا، بے شک تم خود کو سمجھتی ہو کہ تم فٹ ہو، تم بڑی ایکسرسائز کرتی ہو یا اپنی ڈائٹ کا خیال رکھتی ہو، ہیں جیسے تم نے آج بھی کہا کہ میں اپنا خیال رکھتی ہوں، بہت خیال رکھتی ہو۔ تو آج ہماری عائشہ میڈم کا موڈ آف کیوں تھا بھائی؟ مریم کے ساتھ جب گئی ہیں تو بھائی آج آپ کا موڈ آف تھا، جب آپ کو اسپیشل آمنہ بلاتی ہیں تب تو آپ بڑی کھلی کھلی سی نظر آتی ہیں۔ کیا آپ اندر سے جیلس ہو رہی تھی کہ آپ کی بہن، آپ کی پیاری بہن جس کو آپ چوم چوم کے مارتی ہیں، اس نے مریم کو بلا لیا؟ ہاں تو لگ تو یہی رہا تھا۔ اب جی بات کر لیتے ہیں جی کوکاف کا جن جو بڑھ چڑھ کے مریم کی شادی میں پارٹیسپیٹ کرنے والا ہے، جو کہ جس نے حامی بھر لیا کہ میں مریم کو جہیز دوں گا، بڑے بھائی ہونے کا حق ادا کروں گا، بڑے بھائی کی کمی پوری کروں گا، ایک بھائی تو بھائی چھوڑ کے بھاگ گیا، دوسرا ویسے ہی نیلا دیلا ہے تو اس کی جگہ میں رکھوں گا۔ بڑی دعاؤں سے نوازا مریم کو، اور مجھے تو لگتا ہے کہ رشتہ بھی شاید اسی نے کروایا ہے، اب اللہ بہتر جانتا ہے، لوگ تو کہہ رہے ہیں بھی چچی کے گھر رشتہ ہوا ہے، جس کے گھر ابھی کچھ دن پہلے مریم محترمہ نے ویڈیو بھی بنائی تھی، تو اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ مریم میڈم کا دلہا کون ہے۔ ویسے تو ہم ریاکشن والوں کو پتہ چل چکا ہے کہ مریم کا دلہا کون ہے، لیکن جب تک مریم میڈم خود نہیں دکھاتی تب تک ہم اس چیز کو آپ سے شیئر نہیں کریں گے، کیونکہ یہ پرسنل ہے۔ تو میاں کو ہو گیا جی بخار، کوکاف کے جن کو ہو گیا ہے بخار، تپ چڑھ گیا ہے اور کمبل میں پڑا ہوا ہے، لیکن چھوٹی جو سالی ہیں پوچھنے کیوں نہیں گئی، چھوٹی سالی نے لفٹ کیوں نہیں کروائی، بیمار جیجا کی بیمار پرسی کیوں نہیں کی، آخر کیا وجہ ہے؟ یہ وہی جیجا ہے نا جن کو جیجا کہہ کے محترمہ کے منہ نہیں تھکتا تھا، آج وہی جیجا زہر کیوں لگتا ہے؟ کیونکہ اندر جو کہانی ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ یہ بلال کا سب سے بڑا دشمن ہے، جو اپنی ہر ویڈیو میں یہ کہتا رہتا ہے کہ پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہے، پاکستان میں بے روزگاری ہے، پاکستان ایسے، پاکستان مطلب کہ اپنی چھت پہ کھڑے ہو کے لوگوں کی چھت کے اوپر سے سولر دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ باہر ہیں تو ان کا سولر بڑا ہے، یہ باہر ہیں تو ان کا سولر بڑا ہے، یہ دیکھیں یہ پاکستان میں ہیں تو ان کی سولر کی صرف ایک پلیٹ پڑی ہے۔ لیکن جب خود کا سالہ بھر جا رہا تھا تو اس کو روکنے کی بھرپور کوشش کی، اس کو مطلب کہ اس کا بس ہوتا نا تو یہ اس کا جہاز بھی رکوا کے اس کو اتار لیتا بلال کو، لیکن بیچارے کا بس مطلب کہ کسی نے سنی نہیں بیچاری کی، اس کی سنی انسنی کر کے بندہ چلا گیا۔ اس دن سے اس بندے سے شدید نفرت ہو چکی ہے، اور جو بھی اس کی سائیڈ لیتا ہے اس کو یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ کھوتا کھانے والی عوام ہے نا۔ تو یہ ہے جی اس کی نفرت اپنے
عائشہ کے پیارے بھائی بلال سے، جس کی وجہ سے عائشہ نے منہ نہیں لگایا کوکاف کے جن کو۔ ہاں البتہ مریم کیونکہ بہت زیادہ خوش تھی، بہت زیادہ ایکسائٹڈ تھی کہ کچن ود آمنہ نے مجھے اپنے سیٹ پہ انوائٹ کیا ہے، تو فوراً سے بھاگی چلی گئی، اور ویسے بھی جہیز بھی تو لینا ہے نا جیجا سے، اسی لیے اس کو پوچھنے چلی گئی۔ چلیے جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔